گزارش ہے جناب راز قمبری صاحب سے تشریف لائیں. تاریکیاں ہیں، نور کی سوغات چاہیے. میزبان شاعر ہوں تو صرف چار مصرع آپ کو سناؤں گا. تاریکیاں ہیں، نور کی سوغات چاہیے. تاریکیاں ہیں، نور کی سوغات چاہیے. حور کو نجات کے لیے ایک رات چاہیے. تاریکیاں ہیں، نور کی سوغات چاہیے. حور کو نجات کے لیے ایک رات چاہیے. مانگی ہے بھیک آ کے محرم کے چاند نے، اکبر تیرے شباب کی خیرات چاہیے. مانگی ہے بھیک آ کے محرم کے چاند نے، اکبر تیرے شباب کی خیرات چاہیے. سلوات پڑھیں آپ حضرات.